وفاقی تعلیم کا شعبہ این جی اوز کے رحم و کرم پر، وزارت تعلیم بھی تدریس کے نام پر ڈانس پارٹیوں کا حصہ بن گئی۔ یونیسکو کے کہنے پر ڈانس مقابلے کرانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ 25 مئی کو افریقہ ڈے پر تعلیمی ادارے بچوں اور بچیوں سے ڈانس پرفارمنس کرائیں، ویڈیو شیئر کریں۔ مزید جان لیتے ہیں ہماری نمائندہ روزینا علی سے۔ روزینا، آگاہ کیجیے، کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل، دیکھیے وفاق میں یہ معاملہ سامنے آیا ہے کہ وفاقی تعلیم کا جو شعبہ ہے اب وہ این جی اوز کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ وفاقی نظام کا جو تعلیم کا نظام ہے اس کو غیر سرکاری تنظیم یونیسکو کے کہنے پر ڈانس مقابلے کروانے کا ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ 25 مئی کو افریقہ ڈے پر ایجوکیشن ڈانس ریلیز کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ کہا گیا ہے کہ تعلیمی اداروں میں جو بچیاں ہیں، جو بچے ہیں، ان سے ڈانس پرفارمنس کروائی جائیں، اور پھر وہ جو ڈانس پرفارمنسز ہوں گی ان کی ویڈیوز بنا کر وہ شیئر کی جائیں اس ادارے کے ساتھ۔ جی روزینا، بہت شکریہ آپ کا۔ جی بالکل، دیکھیے وفاق میں یہ معاملہ سامنے آیا ہے کہ وفاقی تعلیم کا جو شعبہ ہے اب وہ این جی اوز کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ وفاقی نظام کا جو تعلیم کا نظام ہے اس کو غیر سرکاری تنظیم یونیسکو کے کہنے پر ڈانس مقابلے کروانے کا ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ 25 مئی کو افریقہ ڈے پر ایجوکیشن ڈانس ریلیز کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ کہا گیا ہے کہ تعلیمی اداروں میں جو بچیاں ہیں، جو بچے ہیں، ان سے ڈانس پرفارمنس کروائی جائیں، اور پھر وہ جو ڈانس پرفارمنسز ہوں گی ان کی ویڈیوز بنا کر وہ شیئر کی جائیں اس ادارے کے ساتھ۔ جی روزینا، بہت شکریہ آپ کا۔